ہارون آباد گندم دنیا بھر میں اگائی جانے والی فصل ہے۔ گندم دنیا بھر کی غذائی ضروریات کو سب سے زیادہ پورا کرتی ہے۔ پاکستان میں بھی اس وقت گندم کی کٹائی کی جا رہی ہے۔ موسم آ چکا ہے، کسان اپنی مہینوں کی محنت کو ٹھکانے لگائے جانے کے لیے۔ دنیا بھر کی غذائی ضروریات کا بڑا حصہ گندم کے ذریعے پورا ہوتا ہے۔ قدرت کی طرف سے ایک ایسا غلہ طے کیا گیا ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جس کے گھر سال بھر کے گندم موجود ہو وہ بھوکا نہیں سوتا۔ وطن عزیز میں گندم کی فصل پک کر کٹنے کو تیار ہو چکی ہے۔ کسان اپنی مہینوں کی محنت سے نہ صرف اپنے لیے بلکہ سارے ملک کے لیے گندم پیدا کرتا ہے، جو کہ کم معاوضے کے باوجود بھی اپنے پاس ذخیرہ کرنے کی بجائے اسے فروخت کر دیتا ہے تاکہ ملک میں گندم کی سپلائی پوری ہو سکے۔ کٹائی سیزن میں دیہاتوں سے جہاں پورے ملک کو کھانے کو گندم ملتی ہے، وہیں مزدور کو روزگار بھی ملنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے مزدور اور غریب طبقہ اپنے سال بھر کا گلہ کما لیتا ہے۔ گندم کی فصل اس سال موسم کی بے عدالیوں کے باوجود بھی اللہ کے کرم سے بہت اچھی ہے۔ حکومت کی طرف سے گندم کی امدادی قیمت 1400 روپے موجودہ مہنگائی کے دور میں ناکافی ہونے کے باوجود بھی امید ہے کہ گندم کی فصل اچھا جھاڑا دے گی تو کسان اپنی گندم بیچ کر اضافی رقم بھی کما لے گا۔ کیمرامین مظفر علی سار کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔ میزائل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔